बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम दूसरा रुख और मैं हूं आपका मेज़बान सनाउल्लाह खान। आज ईद है और आज डिफरेंट दिन है, ईद उल अज़हा है। पूरी दुनिया में जहां जहां मुसलमान आज ईद मना रहे हैं उन सबको हमारी तरफ से, डान न्यूज़ की तरफ से ईद मुबारक। पूरा साल हम जो प्रोग्राम करते हैं उसमें सियासत, मईशत, फॉरेन अफेयर, जंगें हो रही हैं उन पर बातें करते हैं और मुख्तलिफ़ इशूज़ पर बात करते हैं। लेकिन आज ईद का दिन है और ख़ासकर ईद उल अज़हा का दिन है जहाँ तमाम मुसलमानों ने आज सुन्नत इब्राहिमी भी अदा की है और इस वक्त तमाम घरों में, यकीनन घरों में, पार्कों में, पहाड़ों पे, तफरीही मकामात पर लोग तरह तरह के खाने पका रहे होंगे। तो हम नहीं चाहते कि सियासत और दीगर चीज़ों पर बात करें, महंगाई पर बात करें। हमने सोचा कि लोगों को हल्की फुल्की तफरीह भी दें और पाकिस्तान का जो टैलेंट है जो दुनिया से छुपा हुआ है, यकीनन थोड़ा बहुत उजागर हुआ है जब से सोशल मीडिया आया, लेकिन उस टैलेंट को उजागर करने की ज़रूरत है और दुनिया को बताने की ज़रूरत है कि पाकिस्तानी नौजवान किस तरह हर शोबे में आगे आकर अपना नाम पैदा कर सकते हैं, इस मुल्क का नाम पैदा कर सकते हैं। तो इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शहज़ोर ताहिर साहब, मेमिक्री के माहिर हैं और जितने पाकिस्तानी सियासतदान हैं, मीडिया एंकर्स हैं और दुनिया के मुख्तलिफ जो लोग हैं उनकी मेमिक्री करते हैं और अपना नाम भी पैदा कर रहे हैं, पाकिस्तान का नाम भी पैदा कर रहे हैं। शहरोज़, बहुत शुक्रिया। रमीशा शेख साहिबा हैं, इनको भी आप शायद सब जानते होंगे, लेकिन जहाँ जहाँ आप जाते हैं, एयरपोर्ट पे जा रहे हैं, रेलवे लाइन पे जा रहे हैं, नादरा के दफ्तर जा रहे हैं, किसी मोबाइल कंपनी के ऑफिस में जा रहे हैं, जो भी आपको आवाज़ मिलेगी, पब्लिक मैसेजेस मिलेगा, तो यकीनन रमीशा का होगा और इन्हीं को आप सुनेंगे। रमीशा, बहुत शुक्रिया आपका भी हमें टाइम देने का। थैंक यू। आपसे हम शुरू करते हैं। कहाँ से ये आइडिया आया और कैसे पता चला कि अंदर आपके अंदर ये टैलेंट है कि आप किसी की भी नकल कर सकते हैं और किसी का भी जो है आवाज़ बना सकते हैं, किसी का लहजा निकाल सकते हैं और तमाम लोगों को बता सकते हैं कि हम भी हैं इस दुनिया में, इस मुल्क में, लोगों को हंसाने के लिए भी और मैसेज देने के लिए भी। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत ईद मुबारक और जो नाजरीन देख रहे हैं उन सबको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। अच्छा, जहाँ तक इसका ताल्लुक है मिमिक्री का, ये क्लास 7 की बात है, 2014 की बात है, जब इमरान खान साहब का धरना था तो उनकी रोज़ाना 9 बजे के वक्त तकरीर लगा करती थी। 2-3 बार धरने में जाने का भी इत्तेफाक हुआ 2014 में। बिल्कुल, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी और खान साहब अपोजिशन में थे उस वक्त, तो वो बस धरने में तकरीरें खान साहब की सुना करते थे और 9 बजे का खास तौर पर वक्त एक हुआ करता था खान साहब की स्पीच का। फिर उससे पहले फैसल जावेद साहब इमरान खान साहब को बुलाते थे खिताब के लिए। कैसे बुलाते थे वो भैया? बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका सलाउल्लाह साहब। पाकिस्तान की आन है आप, पाकिस्तान की जान है आप, पाकिस्तान के कप्तान है आप, पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम है आप, इमरान खान है आप। ठीक है, जबरदस्त। तो वहां से आपका आगाज हुआ। उससे पहले स्कूल में भी टीचर्स की मिमिक्री वगैरह किया करते थे, लेकिन इतना ध्यान नहीं दिया था। फिर ये वक्त के साथ वक्त गुजरता गया, फिर इलेक्शन, ये बल्दियाती इंतखाबात जो होते हैं, ये आना, फिर वहाँ जाके होस्टिंग वगैरह करना, मतलब स्टेज में मेज़बानी करना, तकरीरें वगैरह करना। स्कूल में मैंने बिल्कुल भी किसी भी तकरीर मुकाबले में हिस्सा लिया ही नहीं था, तो कॉलेज में होस्टिंग वगैरह की शुरू की, बस वहाँ से एक सफ़र चलता गया। शहरोज़, इमरान खान की वो तकरीर आपने सुनी थी उस वक्त जब आप कह रहे थे हम सुन रहे हैं, जिसमें वो कह रहे थे कि अंपायर की उंगली उठने वाली है, तो वो किस तरह कहा था उन्होंने? याद हो तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि अंपायर की उंगली उठने वाली है। और हमने नवाज शरीफ साहब को उस वक्त जो वक्त था, हमने कहा था कि आपकी हुकूमत को हम घर बेच करेंगे, और हमने 2017 में उनको डिस्क्वालीफाई करवाया और ये हमारे धरने की बहुत बड़ी कामयाबी थी सनाउल्लाह साहब। बहुत अच्छा, तो वो अब अंपायर की उंगली उल्टी हो गई है, क्या हुआ है? इसका मैं कुछ भी नहीं कर सकता। आप चाहते हैं कि हमारे मामलात मजीद खराब हो, ऐसा मैं बिल्कुल भी होने नहीं दूंगा, ना मेरी पार्टी होने देगी। ठीक है शहरोज़, ज़बरदस्त। आपने आगाज़ अपना बताया, तो उसके बाद फिर आपका ये सफ़र शुरू हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। फिर आपने एक वो रुके नहीं हैं? बिल्कुल रुके नहीं। हमारे बड़े अच्छे टीचर्स हैं, पीटीवी में होते हैं, सरकारी टेलीविज़न में, उन्होंने मुझे सिखाया भी। तो अयाज असलम साहब, मैं खास तौर पर उनका नाम लूँगा, मेरे उस्ताद भी हैं, मुझे सिखाने में बड़ा उनका अहम किरदार है, और उनको सिखाया इशरत फातिमा साहिबा ने। तो एक बड़ा ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन। तो उन्होंने मुझे बस एक ही बात की कि आपको अल्लाह ताला की ज़ात ने अगर इस टैलेंट से नवाजा है ना,
تو وہ ذات ایک اچھی اپرچونٹی اچھا موقع بھی آپ کو دے گی اور آپ نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا, بس چلتے رہیں اور آہستہ آہستہ محنت کرتے رہیں تو اللہ تعالیٰ کی ذات ضرور سرخرو فرماتی رہے گی. اور میسج بھی دینا ہے اپنی ہر میمیکری میں. جی بالکل قوم کو میسج بھی دینا ہے تاکہ لوگ سیکھیں بھی صحیح اور لوگوں کو سمجھ بھی آئے. آپ ہمارے ساتھ ہی ہیں لیکن ہم رمیشہ سے بھی بات کرتے ہیں. رمیشہ, آپ کی بھی بڑی میں نے تعریف بھی سنی ہے. آپ کو اللہ نے ایک ایسا آواز دی ہے, گلا دیا ہے جس سے ایک تو نہ صرف یہ لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے اور جو ایک میسیج, ایک پبلک میسیجز ہیں جہاں جہاں, وہ سب جگہ آپ کی ہی آواز ہم سنتے ہیں. تو یہ آپ کس طرح اس شعبے میں آئیں اور آپ کا آغاز کیا تھا؟ جس طرح ہمیں بتایا شہروز نے کہ انہوں نے تو 2014 کا دھرنا تھا, وہاں سے یہ چیزیں ان کے ذہن میں آئیں. تو آپ کے ذہن میں کیسے آیا اور آپ کہاں کہاں کام کر رہی ہیں اس حوالے سے؟ السلام علیکم. میرے ساتھ یہ تھا کہ میں بلٹن, یہ چیز جو ہے یہ الحمدللہ مجھ میں بلٹن ہے. اور جب میں اسکول میں تھی, نیچرل ٹیلنٹ ہے نا. یس, نیچرل. جب میں اسکول میں تھی کلاس 1 سے ہی مجھے ریڈنگ کرنے کا بہت شوق تھا, اردو کی ہو انگریزی کی ہو. تو میں پڑھنے میں میری بہت فراوانی تھی اور دونوں زبانوں پہ عبور حاصل ہے, انگلش میں بھی اور اردو میں بھی. تو اتنی ریڈنگ کی, اور ریڈنگ بھی میں جو ہے نا, اگر خبریں چلتی تھی تو میں خبروں کے انداز سے پڑھتی تھی, نیوز پیپر پڑھتی تھی, بکس پڑھتی تھی, ڈائلاگس کی ڈیلیوری میں خود کرتی تھی. اور یہ بچپن سے ہی شوق تھا مجھے. پھر جب میں کلاس 3 میں آئی تو پھر میں نے جو ہے ٹی وی دیکھنا شروع کیا, اور زیادہ جو خبریں بلیٹنز آتے تھے ان کو کاپی کرنا شروع کیا, اخبار جو آتے تھے ان کو میں خبروں کے اسٹائل میں پڑھنا شروع کیا. تو شوق تھا. پھر ڈبیٹ کمپٹیشنز, تقاریری مقابلے, پوئٹری کمپٹیشنز, ریڈنگ کمپٹیشنز, ان میں حصہ لیا. پہلا آپ کا جو تھا یہ جو میسیجز, پبلک میسیجز, جی کون سا ریکارڈ کیا گیا؟ ہمارے ناظرین کو بھی ذرا سنائیں وہ کون سا. ایئر لائن کے لیے ریکارڈ ہوا تھا 2017 میں. 2017 میں میرا پہلا جو ہے وائس اوور ریکارڈ ہوا تھا, اینڈ دیٹس فار این ایئر لائن. تو جیسے کہ آپ مختلف, جب ہم جہاز میں جاتے ہیں تو مختلف قسم کے ریکارڈڈ وائسز چلتی ہیں, جس پر ایئر ہوسٹس جو ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ حفاظتی تدابیر بتاتی ہیں, لیکن وہ بیسکلی آواز ان کی نہیں ہوتی ہے, وہ ریکارڈڈ وائس اوورز ہوتے ہیں. جیسے کہ میں چلیں ایک پاکستانی ایئر لائن کا ہی نام لے کے کرتی ہوں کہ ویلکم ٹو PIA. PIA میں خوش آمدید. تمام معزز مسافروں سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی نشستوں پہ بیٹھ جائیے اور اپنے سیٹ بیلٹ باندھ لیجئے. کچھ ہی دیر میں PK بوئنگ 777 جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی سے ہیتھرو انٹرنیشنل ایئرپورٹ لندن کے لیے روانہ ہوگا. شکریہ. تو اس طرح یہ زبردست چیز. ناظرین آپ نے سنا, یہ جو آپ آوازیں سنتے ہیں, باقی بھی ہم آوازیں سنائیں گے اور رمیشہ سے یہ بھی پوچھیں گے کہ اس وقت ان کے کیا کیا پروجیکٹ ہیں اور اس کے علاوہ وہ کیا کرتی ہیں. اس کے علاوہ یہ تو چلے ایئر لائن ہو گئی, مختلف بینک ٹکٹ نمبر آپ نے سنے ہوں گے, جیسے ٹکٹ نمبر 103 کاؤنٹر نمبر 1 پر تشریف لے جائیں. ٹکٹ نمبر 1110 پلیز پروسیڈ ٹو کاؤنٹر نمبر 1. تو یہ جو اکثر روبوٹک وائسز ہوتی ہیں. ویسے بتاؤں آپ کو, جی یہ میں جب جاتا ہوں نا بینک اور یہ نمبر کی آواز آتی ہے مجھے بڑی بری لگتی ہے, کیونکہ یہ نمبر بڑا لمبا ہوتا ہے. اور سنا ہے آپ نے, دیکھا لائن میں لگ جاتے ہیں. اور خاص کر عید سے پہلے جو دن تھے نا, 1-2 مرتبہ میں بینک گیا اور یہی آوازیں آ رہی تھیں, تو میں نے کہا یار یہ کیا. اچھا ایک اور چیز ہوتی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم بیلنس ختم ہو جاتا ہے, ایک اور جب آپ کسی ہیلپ لائن پہ نمبر پہ کال کرتے ہیں, جی وہ سب سے مشکل کام ہے. وہاں پہ کوئی آپ نے کی ہے ریکارڈنگ اس پہ؟ جی بالکل. میں IVR, اس کو بیسکلی IVR کہتے ہیں, انٹریکٹیو وائس رسپانس, جو روبوٹک وائسز چل رہی ہوتی ہیں, یعنی کہ آپ کے فون اٹھانے سے پہلے آپ کو معلومات دے دی جاتی ہے. جیسے مثال کے طور پہ جیسے میں ڈان نیوز کی بات کرتی ہوں, تھینک یو فار کالنگ ڈان نیوز. ڈان نیوز کال کرنے کا شکریہ. اردو میں معلومات کے لیے 1 پریس کیجئے. فار سروس ان انگلش پریس 2. یا کسی بھی وقت ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے 0 پریس کیجئے. اور اس کے بعد انتظار فرمائیے. جی, آپ کی کال ہمارے نمائندے کو منتقل کی جا رہی ہے, پلیز انتظار کیجئے. اچھا شہروز کی طرف ہم چلتے ہیں. شہروز, ایک بعض چیزیں آپ کی بڑی پاپولر ہوئی ہیں, میں نے بھی دیکھی ہیں, خاص کر وہ شیخ رشید والا نا, جو وہ تھا کیا, وہ جو ایک شیخ رشید کو ایک کال آئی تھی, ٹیلی فون کال, اور اس کے بعد وہ اس پہ کچھ لمبا چوڑا وہ کام چلا ہے. تو وہ کیا تھا, کیونکہ آپ شیخ رشید کی جو پیروڈی کرتے ہیں, میمیکری کرتے ہیں, وہ کمال کی ہے. بہت شکریہ.
اچھا شیخ رشید صاحب کا وہ آپ کو پتا ہے کہ کال ان کے آتی ہے، خاتون بڑی نامی غرامی خاتون ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک مشہور واقعہ ہے یا یہ صاحب کے دور کا قومی والا، تو ایک قسم کی قومی خاتون کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ایک وہاں سے بس وہ ایک ان کو کال آتی ہے اور وہ ایک شو میں کہتے ہیں کہ ٹھہر کے رنگ کرے، ان کو کال آتی ہے کہ جناب میں ٹھہر کے، اب مثال کے طور پہ آپ کا شو ہے اور کال آ رہی ہے عید کا موقع ہے، ٹھہر کے ذرا رنگ کرے، میں کہہ رہا ہوں کہ میں ثناء اللہ صاحب کے شو میں آؤں، ٹھہر کے رنگ کرے، ابھی رکے میں آپ کو ٹھہر کے کال کرتا ہوں، تو یہ تھا۔ اچھا اس کے بعد وہ آپ نے سینسر کر دیا؟ جی جی بالکل۔ اچھا ٹھیک ہے، شیخ صاحب کی باقی بھی جو سیاسی قسم کی ایشوز ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے وہ ٹی وی پہ بھی بڑی پاپولر ہیں، اور جس پروگرام میں وہ جاتے ہیں پھر ان کی ریٹنگ بھی بڑی آتی ہے، اور بڑی چھوڑتے بھی ہیں کہ وہ گیٹ نمبر 4 کے ان کے بڑے واقعات مشہور ہیں، اور گیٹ نمبر 5 کے بھی بڑے واقعات مشہور ہیں، تو وہ ہم ویسے بعد میں بات کریں گے۔ اس کے ساتھ میرے ایک بڑے قریبی دوست ہیں، وہ ڈان میں بھی رہے ہیں، رؤف کلاسرا صاحب، جی جی بالکل، ان کی بھی آپ کرتے ہیں، بہت شکریہ، بالکل، اور وہ ذرا کیونکہ وہ مجھے پیارے بھی بہت ہیں، دوست بھی ہیں، تو میں خود بھی چاہتا ہوں ذرا ان کے حوالے سے تھوڑا سا، وہ ماشاءاللہ سب کے پیارے ہیں اور بڑے ٹیلنٹڈ ہیں، اور انہوں نے بڑے زبردست جرنلزم میں، خاص کر آج کا جب پولرائزیشن کا دور ہے تو اس دور میں بھی وہ جو ہے نا نیوز کی بنیاد پر کام کافی بہترین۔ اچھا رؤف کلاسرا صاحب کا تعلق لیا سے ہے، سرائیکی ایکسنٹ بہت میٹر کرتا ہے ان کی آواز میں۔ دیکھیں ثناء اللہ صاحب، بات یہ میاں سب سے پہلے تو آپ کا بہت عید مبارک، اور عید سے یاد ہے کہ ہم نے آج کڑھائی بڑے مزیدار گوشت کی کڑھائی بنانی ہے، اور گوشت کی کڑھائی بنا کے کھائیں گے۔ جہاں تک میاں صاحب کا تعلق ہے تو میاں صاحب بھی بڑا شوقین تھے کڑھائی کھانے کے۔ ایک بار ہم میاں صاحب کے ساتھ کھانا کھانے کے کڑھائی کھانے کے لیے، میاں صاحب نے پورا ڈوئے مکا دیا، اور میں نے کہا میری کڑھائی کہاں رہی تھی میاں صاحب نے۔ لیکن جہاں تک سیاست کا تعلق ہے، سیاست چلتی رہتی ہے، لیکن آج عید کا دن ہے، اور میں آپ کا بہت بہت ثناء اللہ بھائی شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا کہ آج آپ نے مجھے بلایا، اور جہاں تک بات ہے عید کے بعد کی، تو عید کے بعد ملک میں سیاسی صورتحال بڑی گہما گہمی ہونے والی ہے اور بڑی بڑی قربانیاں دینی پڑیں گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ناظرین، ایک وقفہ لیتے ہیں، اور بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہے یہ ہماری جاری ہے۔ وقفے کے بعد ہم رمیشہ سے بھی بات کریں گے، مزید جو وائسز ہیں اس پر بھی بات کریں گے، اور باقی جو ٹیلنٹڈ ہماری خواتین ہیں یا نوجوان ہیں وہ کس طرح ان شعبوں میں آ سکتے ہیں، یہ بھی ان کی رائے لیں گے، اور یہاں بھی ہم بات کریں گے جو باقی ہمارے میڈیا اینکرز ہیں ان کی بھی بڑی یہ میمیکری بڑی اچھی کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے جو موجودہ وزیر اعظم ہیں ان کے بارے میں بھی یہ بڑے زبردست قسم کے ان کے جو ادائیگی ہیں وہ کرتے ہیں۔ لیکن ایک وقفہ لیتے ہیں، آپ اتنے میں جو اچھے اچھے پکوان بنائے ہیں وہ بھی کھائیں، ہم بھی کچھ ڈرنکس لیتے ہیں، اس کے بعد آپ سے بات کرتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ آج عید کا دن ہے اور ہم عید کی خوشیاں تمام پاکستان کے ساتھ، تمام مسلمانوں کے ساتھ منا رہے ہیں، اور یقیناً جو ہمارے ناظرین ہیں وہ بھی ہمارا شو بھی دیکھ رہے ہوں گے اور اچھے اچھے کھانے اور پکوان بھی کھا رہے ہوں گے۔ ہمارے ساتھ بڑے ٹیلنٹڈ قسم کے ہمارے ساتھ گیسٹ ہیں، اور آپ لوگوں نے ان کو پہلے بھی کہیں ضرور دیکھا ہوگا، لیکن آج یہ ہمارا ان کا بہت شکریہ ہے کہ یہ ہمارے مہمان بنے ہیں اور ہمارے ساتھ آج موجود ہیں۔ رمشا ہمارے ساتھ۔ رمشا، ایک تو جو لوگ جن کی آواز اچھی ہیں، جو خواتین ہیں، جو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ہیں وہ اس شعبے میں آنا چاہتے ہیں، تو ان کو کیا راستے کیا ہیں اور فیوچر کیا ہے ان کا؟ فیوچر بہت برائٹ ہے، کیونکہ دیکھیں ڈیجیٹل زمانہ شروع ہو چکا ہے۔ موبائل فون اگر آپ کے پاس ہے تو آپ خود یہ کام اپنے گھر سے شروع کر سکتے ہیں۔ ڈاکیومنٹریز ہو گئیں، چھوٹی چھوٹی سٹوریز ہو گئیں، وہ آپ ریکارڈ کریں اور سوشل میڈیا پہ اس کو جو ہے اپلوڈ کریں۔ اس کے علاوہ میں کہتی ہوں کہ پاکستان میں ایسا انسٹیٹیوٹ ہونا چاہیے جو اس ٹیلنٹ کو لے کر آئے۔ دیکھیں میری آواز اچھی تھی، میں نے اس پہ ورک کیا، پالش کیا اپنے آپ کو، براڈ کاسٹنگ بھی کرتی ہوں، تو الحمدللہ میں آج یہاں موجود بھی ہوں۔ لیکن بہت سے ایسے بچے ہیں، نوجوان ٹین ایجرز کہہ لیں، وہ ہیں یا میری ٹیلنٹ ہے، ان کو گائیڈنس نہیں ہے۔ بالکل ٹیلنٹ تو آپ خود اس سلسلے میں کچھ کرنا چاہتی ہیں ان لوگوں کے لیے؟ میں بالکل کرنا چاہتی ہوں، اور میں آگے یہی ارادہ ہے کہ میں اپنے چینل کے تھرو یا اپنے فیس بک پیج کے تھرو جو ہے وہ آگاہی پھیلاؤں گی کہ کون سی ایسی ٹپس ہیں جو انہیں دیکھنی چاہیے، سمجھنی چاہیے، تاکہ ان کی آواز مزید نکھرے۔ تو صرف آپ یہی اپنی زندگی میں کرنا چاہتی ہیں جو کر رہی ہیں، یا آپ کا کوئی اور پلان بھی ہے؟ میرے 2 سے 3 جو ہیں وہ خواب ہیں۔ ایک میرا خواب، سب سے بڑا خواب ہے کہ میں پاکستان پریڈ ہوسٹ کرنا چاہتی ہوں۔ اب تک میں نے اپنے تقریباً سارے خواب پورے کر لیے، ہر برانڈ کے ساتھ کام کر چکی ہوں الحمدللہ، ہر طرح کا وائس اوور، ڈاکیومنٹری ہو، ایڈز ہوں، پریڈ کراتے ہیں وہاں سے کوئی رابطہ نہیں ہوا ابھی؟ نہیں، فی الحال نہیں ہوا، لیکن میں چاہتی ہوں کہ اگر مجھے موقع ملا تو میں ضرور پاکستان پریڈ
होस्ट करना चाहूँगी, चाहे उसकी अंग्रेजी में वजह क्या है कि वतन की मोहब्बत आपके दिल में ज़्यादा है या? जी बिल्कुल, वो जो परेड होती है और जो वहाँ पे जुमलों की अदायगी होती है वो लहू गरमा देने वाली होती है, और उसको सुन के जो है आप एक अलग ही उसमें चले जाते हैं कि कहते हैं ना कि जो एक पाकिस्तानी रियल पाकिस्तानी बाहर आ जाता है, पाकिस्तानी जज्बा आता है, बिल्कुल ऐसे ही वतनी उसमें नज़र आती है। और वाकई आपकी बात है कि जब वो परेड होती है तो देखें लोग जब देख रहे होते हैं तो बाकी तमाम काम छोड़ जाते हैं, और उनके अंदर एक इंसान के अंदर एक वतन से मोहब्बत होती है ना, वो बिल्कुल जाग जाती है। बिल्कुल। तो बाकी आपके क्या प्रोजेक्ट हैं? आपने हमें कुछ वॉइसेस तो सुनाई जो आम जिंदगी में हम सुनते हैं, जी जी। तो हमारे नाजरीन जो आवाज़ें ऐसी और भी सुनते हैं, कोई नादरा में सुनता है, कोई अगर रेलवे के दफ्तर जाता है वहाँ पे सुनता है जी। PIA की तो आपने हमें सुनाई, बाकी भी मुख्तलिफ जो पब्लिक प्लेसेस हैं, पब्लिक सर्विस मैसेजेस होते हैं, तो वो हमारे नाजरीन को सुनाएं, क्योंकि वो सुनते रोज़ हैं लेकिन उन्हें पता नहीं है ये बैकग्राउंड में आवाज़ किनकी है। तो आज हम आपको बता रहे हैं ये आवाज़ इनकी होती है। जी, पाकिस्तान में बहुत काबिल एहतराम वॉइस ओवर आर्टिस्ट है, मेरे अलावा भी काफ़ी वॉइस ओवर आर्टिस्ट है जो अपनी आवाज़ को जादू जगाते रहते हैं अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे। तो कोरोना के लिए थी, कोरोना की आपकी आवाज़ वो जी, कोरोना के लिए मुझ समेत और भी वॉइस ओवर आर्टिस्ट हैं, उनकी आवाज़ें भी रिकॉर्डिंग और अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे चली भी हैं। तो आपने दूसरी डोज का सुना होगा कि कोरोना वायरस से बचाव के लिए दूसरी डोज लगवाना लाजमी है, लिहाजा आज ही अपने करीबी सेंटर से दूसरी डोज लगवाएं। मास्क पहनिए, हाथों को साफ पानी से धोइए और दूसरों से 6 फीट का फासला रखिए। तो पहली डोज किसने लगवाई थी? पहली डोज का भी बता दें, वो किसने लगाई थी? वो भी आपकी वॉइस थी? नहीं, वो जो है वो हमारी एक और वॉइस ओवर आर्टिस्ट है, वो उनकी आवाज़ है। ज़बरदस्त जी, बहुत रमेशा मज़ा आ रहा है, आपकी आवाज़ भी बहुत अच्छी है और मैसेजेस भी, और हमारे तमाम पाकिस्तानी ये आवाज़ें सुनते रहते हैं। आज हमें भी नज़र आ गया कि ये आवाज़ किन की है, वाकई रियल और बड़ा इसमें। जैसे इस कॉल को मिलाने के लिए आपका बैलेंस ना काफ़ी है, बराए मेहरबानी अपना अकाउंट रिचार्ज करें, आपका मतलूबा नंबर दूसरी कॉल पर मसरूफ़ है, बराए मेहरबानी इंतज़ार कीजिए। ये इंतज़ार कीजिए बड़ा मुश्किल होता है ना? या अल्लाह के वास्ते जी, अल्लाह के वास्ते प्लीज़ अपना अकाउंट रिचार्ज कर लें। वो क्या मैसेज था वो आप बता रही थी? जी, वो बस मैंने अपना एक मैसेज रिकॉर्ड करवाया और मैंने रिकॉर्ड करके ना उसको मैंने अपने सोशल प्लेटफॉर्म पे जो है अपलोड कर दिया। लाइक विद इन 2-3 डेज़ वो इतना वायरल हुआ, उसमें मैंने अपने कज़न के साथ जो है वो किया था। एंड आई जस्ट सेड कि इस कॉल को मिलाने के लिए आपका बैलेंस ना काफ़ी है, अल्लाह के वास्ते, खुदा के वास्ते ये लें 100 रुपये, अपना अकाउंट रिचार्ज कर लें। शहरोज जी जी, ज़बरदस्त, आपने हमें शेख रशीद से तो मिलवाया, रऊफ क्लासरा से भी मिलवाया, डॉक्टर शाहिद मसूद से भी हम मिलना चाहते हैं, और जो हमारे मोहतरम वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ, उनसे भी हम आज यहीं पे मिलना चाहते हैं। वैसे तो ना जो प्राइवेट मीडिया है उनसे इमरान खान बात करने के लिए तैयार है, ना शहबाज शरीफ बात करने, लेकिन आपकी शक्ल में हम उन लोगों से आज यहाँ अपने जो नाजरीन है उनको ज़रूर मिलवाएंगे। प्लीज़। बिल्कुल, मैंने शहबाज शरीफ साहब, मैंने गिलास तो भी आगे कर दें, गिलास ना टूट जाए। अल्लाह ताला के फजल करम से मैं आपका बड़ा मशकूर हूँ सनाउल्लाह भाई। जहाँ तक हमारी सियासत का ताल्लुक है तो मैं अल्लाह ताला के फजल करम से पूरी कौम ये कुर्बानी दे रही है, और आज ईद का दिन है, कुर्बानी तो दे रही है जी, और अल्लाह ताला के फजल करम से पूरी कौम, इस कौम के लिए मैं दिन रात मेहनत करता हूँ। सुबह बल्कि मैं, मेरी वो भतीजी हैं मरियम साहिबा, उन्होंने भी कहा कि मैं 3:30 बजे उठता हूँ, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता हूँ, उसके बाद फिर मैं काम पे लग जाता हूँ, और मेरी ये दिन रात की मेहनत का मकसद इस कौम को तरक्की की राह पे गामजन करना है। और इंशाअल्लाह ताला सनाउल्लाह भाई, ये पूरी कौम देख रही है कि अगर हमने अगले इंतखाबात में पूरी कौम से अगर वोट न लिए तो मेरा नाम भी यही डर था कि क्लास ही ना टूट जाए। ज़बरदस्त भाई। अच्छा, हमारे एक एंकर हैं, बड़ी लंबी लंबी कहानियाँ भी सुनाते हैं, आपको पता है, वो कभी पाकिस्तान का तस्करा करते करते कभी वो, मैं समझ गया आपकी बात, आप मेरा जिक्र करें, आप मेरा जिक्र करें, समझ गया। मैं तो डॉक्टर शाहिद मसूद का जिक्र कर रहा हूँ। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर शाहिद मसूद, और सनाउल्लाह भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने मुझे बुलाया। और जहाँ तक ताल्लुक है ईद का, तो ईद की खुशियां, ईद ऐसा त्यौहार है कि लोग मिल बैठ के दावतें उड़ाते हैं, और आज मैं आपके हाथ की बनी हुई गोश्त की बिरयानी खाऊंगा, और ये बहुत बड़ी खबर है। वो तो गरनाता खाने जाना पड़ेगा हमें खाने के लिए। देखिए, गरनाता से याद है कि गरनाता में और खासतौर बगदाद में
بڑے مزے مزے کے پکوان بنتے ہیں اور یہ مشرق وسطیٰ کی اہمیت کو مزید اجاگر کرتے ہیں. شہزور بہت شکریہ. رمیشہ آپ کا بھی شکریہ, آپ موجود ہیں ہمارے ساتھ. ایک وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد ہمیں ایک ڈاکٹر صاحب بھی جوائن کریں گے جنہوں نے MBBS کی ڈگری لی ہے, لیکن اس دوران انہوں نے 16 گولڈ میڈل حاصل کیے اور ایک پاکستان کا ریکارڈ بنایا ہے. تو ایک وقفہ لیتے ہیں اور ڈاکٹر صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے. ویلکم بیک. عید کا ہمارا شو ہے اور ہمارے بڑے پیارے پیارے مہمان ہیں. ہمیں ایک ڈاکٹر محمد علی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. MBBS کی تعلیم کے دوران انہوں نے 16 گولڈ میڈل حاصل کیے ہیں اور پاکستان میں ایسا ٹیلنٹ موجود ہے جو اس قسم کے بھی اعزازات حاصل کرتا ہے. ان کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے. آج ہمارے عید کے دن مہمان ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. بہت شکریہ جناب. ڈاکٹر صاحب کیسے کر لیتے ہیں یہ؟ ہم تو پاس بڑی مشکل سے ہوتے تھے. بس اللہ کا شکر ہے کہ بس اللہ کرم کرتے گئے. شروع میں تو اتنا معلوم نہیں ہوتا کہ آپ جب جرنی سٹارٹ کرتے ہیں تو آپ کی جرنی کتنی لمبی ہوگی, کہاں تک جائے گی. بٹ اگر آپ کو موٹیویشن ملتی رہے, انسپائریشن ملتی رہے, مجھے جیسے میرے والد صاحب سے ملتی تھی, تو یہ اللہ کرم کر دیتے ہیں. بس سم ہاؤ یہ چلی جاتی ہے. کتنے ٹوٹل آپ نے گولڈ میڈل لیے ہیں؟ میں نے ٹوٹل 16 لیے ہیں گولڈ میڈلز, اور میں اپنے سیشن کا بیسٹ گریجویٹ ہوں. میں نے 5 سال لگاتار اپنا MBBS ٹاپ کیا ہے. ٹھیک ہے جی. تو ابھی فیوچر میں آپ کا کیا ارادہ ہے؟ انشاءاللہ میرا فیوچر میں ابھی میں نے کارڈیالوجی میں جانے کا سوچ رہا ہوں, میں کارڈیالوجی کی طرف. اور فیوچر میں یہ ہے کہ میں نے USMLE جو امریکہ کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے اسپیشلائزیشن کے لیے, وہ کلیئر کیا انشاءاللہ. اگر اللہ کو کر لیا آپ نے؟ ہاں, سٹیپ 1 کلیئر کیا ہے, اس کا 1-2 سٹیپ رہتے ہیں, وہ بھی انشاءاللہ ہو جائیں گے. امریکہ جانے کا کیوں ارادہ کیا آپ نے؟ میرے خیال میں میں یہ چاہتا تھا کہ میں وہاں سے کچھ اچھے واپس پاکستان آئیں گے؟ ہاں انشاءاللہ انٹرونشنل کارڈیالوجی میں پاکستان میں آ کے, جیسے PKLI بنایا گیا ڈاکٹرز نے آ کے, اور جیسے آج کل گمبٹ انسٹیٹیوٹ اتنا اچھا جا رہا ہے جگر کی پیمنٹ ڈاکٹر تو لوگ اسی لیے بنتے ہیں کہ پیسے کمائیں. یہاں تو پاکستان میں اس قسم کا ٹرینڈ ہے, اور جس طرح ایڈمیشن ہوتے ہیں اور جس طریقے سے یہاں پر ایجوکیشن کو بزنس بنا دیا گیا ہے, آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹرز کا کام صرف پیسے کمانا رہ گیا ہے؟ دیکھیں, ہمارے ایک ٹیچر تھے بہت اچھے, وہ جب ہم فرسٹ ایئر میں تھے تو انہوں نے کہا ہمیں میڈیکل کالج کے اندر کہ ڈاکٹرز اب آپ بن گئے. میں اس لیے ایک بات کر رہا ہوں, میرے دونوں بچے بھی ڈاکٹر ہیں. ٹھیک ماشاء اللہ. میرے اپنے 2 چھوٹے بھائی ڈاکٹرز ہیں. تو انہوں نے یہ کہا کہ لیٹ سے اگر آپ ایک ڈاکٹر بن جاتے ہیں اور آپ لوگوں کو سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں تو ایونچولی پیسے تو وہ آپ کو پے کریں گے, فری میں تو کوئی سروسز لے گا نہیں. بٹ مین وائل اگر آپ کی نیت اچھی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو آپ کی خدمت بھی ضروری ہے. اچھا, آج عید کا دن ہے اور بقرعید کا دن ہے, عید الضحیٰ کو کہتے ہیں. لوگ سنت ابراہیمی ادا کرتے ہیں, پھر طرح طرح کے پکوان کھاتے ہیں. تو صرف ہمیں مختصر بتائیں لوگوں کو احتیاط کیا کرنی چاہیے. کھانے تو کھائیں بالکل کھانا کھائیں, لیکن جیسے ہمارا اپنا دین بھی ہمیں ایڈوائز کرتا ہے کہ متوازن خوراک ہونی چاہیے. ایسا نہیں کہ گوشت, لیکن اتنے بکرے آپ کے سامنے ٹکے ہوئے ہیں اور بڑی بڑی آپ کلیجی بھی کھا رہے ہیں, پائے بھی کھا رہے ہیں, اوجڑی بھی کھا رہے ہیں, اور جناب وہ مغز اور وہ بھی کھا رہے ہیں. تو ان سے کس طرح اعتدال کس طرح رکھیں کہ بعد میں ان کو مسائل بھی نہ ہو, کوئی معدے کا پرابلم نہ ہو, کوئی اور مسئلے نہ ہوں؟ سب سے پہلے تو کوکنگ اچھے سے کریں, اس میں جو اجزاء ایڈ ہونی چاہیے جو آپ کو نقصان نہ پہنچائیں, زیادہ مسالے یا تیل کا زیادہ استعمال. بالکل صحیح ہے. ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور بتائیں, کیونکہ لوگ یہ کرتے ہیں قربانی کا گوشت جو ہے وہ فریجوں میں رکھ دیتے ہیں اور کئی مہینے 6 7 مہینے استعمال کرتے ہیں. کیونکہ میری کچھ اور ڈاکٹر سے بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا پاکستان میں چند روز سے زیادہ آپ فریز نہیں کر سکتے, اس میں بیکٹیریا ہو جاتا ہے. کیا نصیحت کریں گے کہ لوگوں کو بانٹ دینا چاہیے فریج میں رکھنے کی بجائے گوشت؟ بالکل ایسے. دیکھیں, میرے خیال میں جو چیز فریش ہوتی ہے وہ زیادہ بہتر ہے. اور ہمارے یہاں پر پاکستان میں اس لیے یہ ایشو ہے, باہر تو فروزن چیزیں چلتی ہیں, اس لیے ایشو ہے بجلی جاتی ہے, واپس وہ برف پگھل جائے گی اس کے بعد دوبارہ سے پھر برف پڑیں گی, تو وہ بیکٹیریا کے لیے ایک سوٹیبل انوائرمنٹ ہوتا ہے گرو کرنے کے لیے. تو ناظرین آپ بھی سن لیں, اور یہ ڈاکٹر صاحب کا ہی پیغام ہے کہ قربانی کریں, سنت ابراہیمی ادا کریں, فریجوں میں گوشت رکھنے کی بجائے غریب لوگوں کو دیں, اور آپ فریش گوشت کھائیں, لوگوں کو بھی کھانے دیں, اور جن لوگوں نے قربانی نہیں کی ہے ان کے گھروں کو یہ گوشت دیں. اس کو آپ ذخیرہ کرنے کی بجائے اس سے ثواب بھی ملے گا اور آپ کی جو قربانی ہے وہ قبول بھی ہوگی. تو آپ نے جو کچھ ہمیں آج ہمارے ناظرین کو دکھایا ہے اس میں کچھ اور بھی چیزیں آپ کرتے ہیں جو ہمارے کچھ اور بھی
हारून रशीद साहब आजकल बड़े एक्साइटेड हुए हैं, आपको पता है, बिल्कुल बड़े हमारे अच्छे साफ़ी हैं और बड़े अरसे से कॉलम भी लिख रहे हैं, दीन को भी समझते हैं, लेकिन आजकल वो कुछ बहुत ज़्यादा मायूस है, कुछ मुल्क से ही मायूस है। एक में तो वो ट्वीट में कह रहे थे कि मैं सोच रहा हूँ बाहर चला जाऊँ, तो उनके बारे में क्या ख्याल? बहुत बहुत शुक्रिया आपका सनाउल्लाह भाई, आपने मुझे आज बुलाया। जहाँ तक मुल्क का ताल्लुक है, मैं बहुत बड़ा मैं बेवतन हूँ, मैं कैसे मुल्क छोड़ के जा सकता हूँ, और ये गलत खबर है, ऐसा नहीं है बिल्कुल। हाँ, मैं चाहता हूँ मुल्क में तब्दीली आए, बेहतरी आए, इमरान खान को फिर वज़ीर आज़म बना दिया जाए तो मुल्क बेहतरी की तरफ चला जाएगा। तो मौलाना फजल रहमान साहब माशाल्लाह हज किया है उन्होंने और अभी मौजूद हैं सऊदी अरब में ही, और उनके बारे में भी ये है कि वो ये जितना भी जो रिजीम चेंज हुआ है वो कहते हैं कि ये सारा मैंने किया है, तो क्या कहते अच्छा, मौलाना साहब की जो आवाज़ है ना, इसमें बड़े लोगों का एतराज़ भी होता है, क्योंकि आलम दीन भी है मौलाना साहब। लेकिन मैं आपको बताऊं, मैं जब उलमा किराम की महफिल में जाता हूँ तो सबसे ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। नहीं, मौलाना साहब खुद भी बड़े हम्बल इंसान है, बिल्कुल, और बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलता है। और मौलाना साहब का वो तहत्तर है बड़ा उशरा, तहत्तर खैर खतरा से मैं जाता रशीद से ताल्लुक़ है, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह मेरे किया हर मेरी बात किया है, और मैं हाथ साहब का कहना चाहूँगा। अच्छा, ज़्यादातर आपने ना जो ये हमारे पॉलिटिशियन हैं या जो हमारे पॉपुलर एंकर्स हैं उनकी भी बात की, एक आपने खातून हमारी है डॉक्टर शेरी मज़ारी साहब, उनकी भी आपने मिमिक्री की है, और ख़ासकर आजकल वो भी बड़ी दबंग बनी हुई हैं। वो पिछले दिनों आपने देखा जब उनकी गिरफ्तारी हुई तो उन्होंने बिल्कुल कई पुलिस एहलकार जो ख़वातीन थी उनको उनसे बाकायदा उन्होंने झड़प भी की है, और जिसको आप झड़प नहीं कह सकते लेकिन उन्होंने मुकाबला किया है। तो वो क्या फरमाते हैं? अच्छा, डॉक्टर साहिबा का जो होता है ना, ख़वातीन का है कि मेरा करेक्टर होता है, मेरी विश भी है कि मैं गेटअप के साथ प्रॉपर करूं। एक तो हम आवाज़ निकालते हैं, तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं इसको गेटअप भी बनाऊँ डॉक्टर साहिबा का। अच्छा, डॉक्टर साहिबा में ना होता है उनका जो स्टाइल ये भी होता है, कभी देख के सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करूंगी। सनाउल्लाह भाई, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक, आपने मुझे अपने शो में बुलाया। जहाँ तक मेरा ताल्लुक है तो मैं ये कहना चाहूँगी कि मैं इमरान के साथ खड़ी हूँ, और इमरान को कुछ नहीं कह सकता जब तक मैं उसके साथ हूँ, और ख्वाजा से सब आप जो भी कर लो कुछ नहीं आने वाला। वाह जी, जबरदस्त। अच्छा, हमारे खिलाड़ियों के हवाले से भी बड़े अच्छा, खासकर सरफराज साहब बहुत हलीम तबीयत के हैं और बड़े ज़बरदस्त, और आम इंसानों की तरह बिल्कुल ना, आम पब्लिक की तरह वो रहते हैं, ज़िंदगी गुजारते हैं, और जो जितने अरसा वो क्रिकेट टीम के कप्तान रहे, कामयाबियाँ भी बड़ी। उन्होंने मेरी अपनी देखी भी, मेरी वीडियो भी देखी है। अच्छा, इतना उनकी फैमिली का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया इस पर, उन्होंने रीट्वीट भी किया मेरी इस वीडियो पर, रमज़ान में किया था और पसंद भी किया। और वो कुर्बानी भी जब करते हैं ना, तो बाकायदा लास्ट ईयर का उन्होंने देखा था आपने कि वो जानवर लेके बाकायदा खुद फिर रहे थे, खुद उनकी खिदमत करते थे, निलाते थे। तो वो क्या कहते हैं? अच्छा, सरफराज भाई की जो आवाज़ होती है वो मैच के बाद जो उनकी गुफ्तगू चलती है, रमीज राजा साहब के, देखे शनाउल अंकल, देखे जब से मैंने अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर, जो का बहुत बात लेके जाना है, लेके जाता है शी में बाबर आजम का ताल्लुक है, लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ मुझे क्यों निकाला टीम से, और मेरी तरफ से पूरी कौम को बहुत बहुत ईद मुबारक। जबरदस्त। और जावेद मियादाद भी एक दफा बता दें, देखिए शिंगले डबले शिंगले, मैं तो उसको क्या कहते हैं, वो बाबर आजम को कह के थक गया हूँ कि भाई गोश्त नहीं खाना तुमने, छोटा गोश्त तो बिल्कुल नहीं खाना, तुम्हारी फिटनेस खराब हो जाएगी, और मैंने इसको कह के 3 रन आपने जरूर बनाने बाबर आजम को मैं कह चुका हूँ। अच्छा, जबरदस्त जी, बहुत। रिमशा, आप गला जो ठीक रखती हैं इसके लिए करती क्या है, और आप रेडियो पाकिस्तान भी जाती हैं, वहाँ आपका क्या, क्योंकि हम भी अपने नाजरीन को बताना चाहते हैं कि जब आप ये खूबसूरत आवाज़ आप सब जगह तो सुनते हैं, तो रेडियो पाकिस्तान पर भी ये आवाज़ आप सुन सकते हैं। जी बिल्कुल, मेरे 2 दिन शोज़ होते हैं FM 101 इस्लामाबाद पाकिस्तान पर, रेडियो पाकिस्तान में, और इंग्लिश उर्दू दोनों के शोज़ करती हूँ मैं। एक शो जो है वो मेरा 1 घंटे का होता है, रिसर्च बेस्ड होता है, और दूसरा जो है वो मेरा इवनिंग ड्राइव टाइम होता है। इसके अलावा आवाज़ के लिए मैं गर्म पानी बहुत पीती हूँ, गर्म मशरूबात, स्पेशली ग्रीन टी। चाइनीज़ कहावत पे अमल करते हैं।
جی اس سے جب آپ گرم پانی کا انٹیک زیادہ ہوتا ہے نا آپ کی گلے کے لیے وہ بہت اچھا ہے، اور صرف گلے کے لیے نہیں آپ کی اوور آل باڈی کے لیے بہت اچھا ہے، جو ویٹ لاس کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی بہت اچھی ٹپ ہے. تو ہم نے 1 منٹ میں پروگرام ختم کرنا ہے اور آپ نے میرے ساتھ اس کی اینڈنگ کرنی ہے کیونکہ آپ کی آواز کے تحت ہم اس کو ختم کریں گے. تو لاسٹ بھی آپ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ آپ نے ہمیں 4-5 آوازیں تو سنائی ہیں جو ہم سننے کے بعد ہمیں پتہ چلا یہ تو ہم روزانہ سنتے ہیں، تو ایسی 2 آوازیں ہمیں اور سنائیں کیونکہ ہمارے ڈاکٹر صاحب بھی نئے آئے ہیں اور کچھ ناظرین بھی ہمارے نئے آئے ہوں گے یقیناً. اوکے جیسے میں نے ڈان نیوز کی آپ کو سنائی، اب میں آپ کو سناتی ہوں جیسے برانڈز ہو گئی، ایڈ ہو گئے. اچھا وہ بھی کرتی ہیں آپ، برانڈز بھی کمرشل بھی دیتے ہیں؟ جی ایڈ کمرشلز ہوتے ہیں، لیکن اس کا کچھ میں نام نہیں لے سکتی ان کے، لیکن میں نے کافی سارے ایڈز بھی کیے ہیں. IVR جو انٹریکٹیو وائس رسپانس ہے وہ میرا بہت فیوریٹ ہے، کیونکہ جیسے مثال ہے کوئی بھی جیسے میں نے ڈان کا کیا، اس طرح میں کوئی اپنی برانڈ بناتی ہوں جیسے RJ رمشا. تھینک یو فار کالنگ RJ رمشا. RJ رمشا کو کال کرنے کا شکریہ. کمپلینس کے لیے 1 پریس کیجئے، آرڈر کے لیے 2 پریس کیجئے، رمشا سے بات کرنے کے لیے 0 پریس کیجئے. تو کمپلینس اور آرڈر کو تو چھوڑیں، سب 0 ہی پریس کریں گے. جو آپ نے یہ 0 کا کہہ دیا نا، اب سب نے 0 پہ پریس کرنا ہے اور ان کو ملے گا کچھ اور تو پھر وہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا. ناظرین یہ آج ہمارا عید کا شو تھا، آپ نے سنا، اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمد علی صاحب بھی تھے. انہوں نے 16 گولڈ میڈل لیے ہیں اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ عید پہ آپ نے کرنا کیا ہے. رمشا ہمارے ساتھ تھی. پبلک پلیسز پر جو جتنی بھی جگہ ہے، خاص کر جہاں پر عوام کی جو سہولیات ہوتی ہیں یا جہاں عوام کو ضرورت ہوتی ہے پبلک میسیج کی، وہاں آپ رمشا کی آواز سنتے ہیں. شہروز ہمارے ساتھ ہیں، انہوں نے آج آپ کو فل انٹرٹین کیا ہے. ہم اجازت چاہتے ہیں آئندہ ہفتے کے لیے، ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.